है और अब आप हिशाम से आज का दूसरा बुलेटिन समाअत फरमाइए। पहले हेडलाइंस। साहिब उस्मा अमीर ने आज वजबा की ईदगाह में अपनी वफादार अवाम के साथ मिलकर ईद उल फितर की नमाज अदा की। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि कोरोना वायरस से सेहतयाब हो जाने वालों की कुल तादाद अब 2,05,160 हो गई है। काबिज इसराइली फोर्सेस की जानिब से गजा की पट्टी पर जारहियतें जारी हैं। और अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल ने कल जुमे के रोज न्यूयॉर्क में फ़लस्तीन इसराइल सूरत हाल से मुतालिक एक हंगामी इजलास बुलाने का फैसला किया है। ये थी अब तक की हेडलाइंस और अब पेश खिदमत है बुलेटिन इन डिटेल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब उस्मा अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी ने आज वजबा की ईदगाह में अपनी वफादार अवाम के साथ मिलकर ईद उल फितर की नमाज अदा की। साहिब उस्मा अमीर अल वालिद शेख हमद बिन खलीफा अल थानी, साहिब अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद अल थानी, शेख अब्दुल्ला बिन खलीफा अल थानी, मजलिस शूरा के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन जायद अल महमूद, शयूख मजलिस शूरा के मेंबरान, मुतादिद सुफराए कराम और मुल्क में सिफारती मिशंस के सरबराहान ने वहां नमाज ईद अदा की। अपील कोर्ट के जज और अदलिया की सुप्रीम काउंसिल के रुकन शेख डॉक्टर थकील सायर अश-शिमरी ने नमाज पढ़ाई और ईद का खुतबा दिया। अपने खुतबे में उन्होंने दिलों की इस्लाह और गुनाहों की बख्शिश में रमज़ानुल मुबारक की अज़मत और उसके अहम किरदार का जिक्र किया। उन्होंने मजीद कहा कि इस साल हमारी ईद की खुशियां अधूरी हैं और उसकी वजह यह है कि मस्जिद अल अक्सा पर जारहियतें जारी हैं। उन्होंने उम्मत से अपील की कि वो अपनी इज्जत व आबरू बहाल कराने के लिए बेदार हो जाए। साहिब उस्मा अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी ने अपने ट्विटर के अकाउंट पर अरबी और इस्लामी उम्मतों को ईद उल फितर की मुबारकबाद देते हुए दुआ की है कि अल्लाह ताला खैर व भलाई के साथ ईद का दिन बार बार देखना नसीब फरमाए। साहिब उस्मा अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी ने आज इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी और इस्लामी जमहूरिया अफगानिस्तान के सदर डॉक्टर अशरफ गनी के साथ टेलीफोनिक राब्तों में ईद उल फितर की मुबारकबाद का तबादला किया है। इस तरह साहिब उस्मा अमीर ने बरादर अरबी और इस्लामी मुल्कों के सरबराहान और कायदीन के साथ मुबारकबाद के टेलीग्राम्स का तबादला भी किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल थानी ने बरादर अरबी और इस्लामी मुल्कों के वलीअहदों और नायब सरबराहान के साथ ईद उल फितर की मुबारकबाद के बरकी पैगामात का तबादला किया है। इसी तरह वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ अल थानी ने बरादर अरबी और इस्लामी मुल्कों के वज़राए आज़म के साथ ईद उल फितर की मुबारकबाद के टेलीग्राम्स का तबादला किया है और उन्होंने अपने ट्विटर के अकाउंट पर साहिब उस्मा अमीर शहरियों, मुकीम बाशिंदों और इस्लामी दुनिया को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी है और उनकी पायदार खुशहाली और अमन व अमान की तमन्ना का इजहार किया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल थानी ने साहिब उस्मा अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी, कतरी अवाम और अरबी और इस्लामी उम्मतों को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी है। ईद उल फितर के मौके पर कतर में पाकिस्तान के सफ़ीर जनाब सैयद अहसन रज़ा शाह ने मुल्क में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी और तमाम मुसलमानों को मुबारकबाद दी है। बरादर फ़लस्तीनी अवाम की हिफाजत और इसराइली एग्रेशन रुकवाने के लिए कतर की कोशिशें जारी हैं और कतर बरादर फ़लस्तीनी अवाम के हवाले से अपनी ज़िम्मेदारियों की बुनियाद पर अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, यूरोपियन यूनियन और मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी फ़रीक़ों के साथ राब्ते कायम कर रहा है ताकि फ़लस्तीनी सरज़मीन पर होने वाली जारहियत को रुकवाया जा सके। कतर का ये मौक़िफ़ सिर्फ सरकारी और हुकूमती सतह तक महदूद नहीं है बल्कि अवामी सतह पर भी नज़र आ रहा है
اور برادر فلسطینی بھائیوں کی مدد، تائید اور حمایت کے لیے دوحہ میں ایک بڑا جلوس نکالا گیا۔ وزارت صحت کے اعلان کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے مزید 299 نئے کیسز رجسٹر ہوئے ہیں۔ ان میں سے 176 افراد یہیں مقیم ہیں، جبکہ 123 افراد بیرون ملک سے سفر کر کے آئے، جبکہ اس وائرس سے متاثر ہونے والے مزید 752 مریض اب صحت یاب ہو چکے ہیں، جس کے بعد ملک میں اب تک کورونا وائرس سے شفا پانے والوں کی کل تعداد 2,05,160 ہو گئی ہے۔ وزارت کے اعلان کے مطابق کووڈ کے 3 مزید بیمار فوت ہو گئے ہیں، جن کی عمریں 45، 54 اور 57 تھیں۔ یہ تینوں مریض کرونک بیماریوں کا شکار تھے اور ان کو ضروری میڈیکل کیئر دی جا رہی تھی۔ قطر کے نیشنل کووڈ 19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ویکسینز کی مزید 32,965 ڈوزز لگائی جا چکی ہیں، اور ملک میں اب تک لگائی جانے والی ویکسینز کی کل تعداد تقریباً 2 ملین تک پہنچ چکی ہے۔ عوام سے یہی اپیل کی گئی ہے کہ وہ عید کے موقع پر سوشل ڈسٹنسنگ کی پابندی کریں، باہر جاتے وقت ماسک کا استعمال کریں اور غیر ضروری بھیڑ سے دور رہیں، اور کہا گیا کہ زیادہ سے زیادہ 5 افراد کی گیدرنگ کی اجازت ہے، بشرطیے کہ وہ ویکسین لگوا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ 12 سے 15 سالہ بچوں کو بھی اب فائزر بائیو ٹیک ویکسین آفر کی جائے گی، جبکہ عید کے بعد ویکسینیشن پروگرام کے تحت 30 سال سے زیادہ عمر کے افراد بھی ویکسینیشنز کے لیے ایلیجبل ہو جائیں گے۔ بھارت کی وزارت صحت کا اعلان کے مطابق وہاں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ 19 کے 3,62,727 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ اس وبا سے مزید 4,120 مریض فوت ہو گئے ہیں، جس کے بعد بھارت میں اس وائرس سے اب تک فوت ہو جانے والوں کی کل تعداد 2,58,317 ہو گئی ہے۔ بھارت میں اس وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد اب 23.7 ملین تک پہنچ چکی ہے، جبکہ ہیلتھ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ حقیقی تعداد اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ قابض اسرائیلی فورسز کی جانب سے غزہ کی پٹی پر اگریشن جارحیتیں جاری ہیں، اور اسرائیل نے غزہ کی پٹی کی سرحدوں پر اپنی بری فورسز جمع کر دی ہیں۔ ادھر مزاحمتی تحریک کی جانب سے اسرائیل کے جنوبی علاقوں پر راکٹس کی بوچھاڑ کی گئی ہے، اور پہلی مرتبہ اسرائیل خطرے کے سائرن بجانے پر مجبور ہوا ہے۔ پھر اسرائیلی پولیس اور فلسطینیوں کے درمیان آکیپائڈ سرزمین کے اندرونی علاقوں میں خونریز جھڑپیں ہوئی ہیں۔ ادھر اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج غزہ کے اندر اپنے 1000ویں ٹارگٹ کے قریب ہو گئی ہے۔ دوسری جانب فلسطینی صدر محمود عباس نے کہا ہے کہ فلسطینی عوام ڈٹے رہیں گے۔ انہوں نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے۔ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کل جمعے کے روز نیو یارک میں اسرائیل اور فلسطین کی صورتحال پر ایمرجنسی میٹنگ بلا رہی ہے۔ ٹونیزیا، ناروے اور چائنا نے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان بگڑتی ہوئی صورتحال کے بارے میں یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل سے ایک میٹنگ بلانے کی درخواست کی ہے۔ یہ اجلاس پبلک ہوگا، اس میں فلسطین اور اسرائیل کی شرکت بھی شامل ہوگی۔ سیکیورٹی کونسل پیر کے روز سے اب تک 2 کلوزڈ ویڈیو کانفرنسز کا انعقاد بھی کر چکی ہے۔ ڈپلومیٹک سورسز کے مطابق 1 ہفتے سے بھی کم عرصے میں تیسری میٹنگ بلانے کا یہ آئیڈیا فلسطین کی جانب سے آیا ہے۔ امریکہ، یورپی یونین اور دیگر اقوام نے تناؤ کو کم کرنے پر زور دیا، جبکہ جارڈن، سعودی عربیہ، UAE اور عمان سمیت متعدد عرب اقوام نے اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ انٹرنیشنل لا اور پرامن عبادت حق کا احترام کرے۔ یہ تھا اب تک کا بلیٹن ڈیٹیل، اور ختم ہونے سے پہلے سماعت فرمائیے ہیڈ لائنز ایک مرتبہ پھر۔
صاحب اسم امیر نے آج وجبہ کی عیدگاہ میں اپنی وفادار عوام کے ساتھ مل کر عید الفطر کی نماز ادا کی ہے۔ وزارت صحت کے اعلان کے مطابق ملک میں کرونا وائرس سے صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد اب 2,05,160 ہو گئی ہے۔ قابض اسرائیلی فورسز کی جانب سے غزہ کی پٹی پر جارحیتیں جاری ہیں۔ اور اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل نے کل جمعے کے روز نیو یارک میں فلسطین اسرائیل صورتحال سے متعلق ایک ہنگامی اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا دوسرا بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگلا بلیٹن انشاءاللہ کل صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔